أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. حضرت ابو قتادہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بدترین چور وہ ہے جو اپنی نماز کی چوری کرے. لوگوں نے کہا، اے اللہ کے رسول، نماز کو چرانے کا کیا مطلب ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا کہ نماز کی چوری کا مطلب یہ ہے کہ وہ رکوع اور سجدہ ٹھیک سے نہ کرے.